السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حبیبی آغاز چینل سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج ایک لوٹ لایا ہوں میں آپ لوگوں کے لیے، جو کہ ٹھنڈا مال ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کا مال ہے۔ اس میں بس صرف اتنا ہوگا، اگر آپ نے چینل سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب ضرور کیجیے، ساتھ میں بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز جو ہے ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے، وہ ویڈیوز آپ لوگوں سے مس نہ ہو سکیں۔ تو اس طرح کا مال ہے، بہت ہی زبردست مال ہے۔ کوئی کوئی دانہ تھوڑا سا میلا ہوگا تو وہ آپ اس کو فریش کر سکتے ہیں، مطلب گیلا کپڑا مار دیں یا آپ اس کو ایک برش مار سکتے ہیں، دھو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ محنت کریں گے تو ڈبل کمائیں گے، ٹرپل کمائیں گے، اگر محنت نہیں کریں گے تو آپ پھر سنگل اور ڈبل میں گھومتے رہیں، سنگل ڈبل پیسے کمائیں، ٹھیک ہے۔ محنت یہ ہوگا اگر بس اس پہ تھوڑا گیلا کپڑا ماریں گے بالکل نیو ہو جائیں گے، کم یوز مال ہے یہ۔ یہ ایسے تو نہیں ہوتا جیسے ہم پاکستان میں ایک چیز کو جب تک پار پار کے نہیں رکھ دیں، اس کو 10 دفعہ سلائی نہ کر دیں، اس چیز کو ہم لوگ اٹھاتے بھی نہیں ہیں۔ تو یہ دیکھیں اس طرح کا مال ہے، ٹھیک ہے۔ یہ کاٹن میں 45 دانے، اس کو میں ابھی کاٹن میں پیک کروں گا، 45 دانے جو ہے ایک کاٹن میں پیک کروں گا، کم سے کم 2 کاٹن، مطلب 90 دانے آپ لوگ آڈر کروا سکتے ہیں واٹس ایپ پر، 90 پیس جوڑی آپ کو ملے گی، ٹھیک ہے۔ اور چپل بھی پڑے ہوئے ہیں، چپل ابھی نہیں، چپل میں تھوڑا ٹائم لگے گا، بہت زبردست چپل ہے، وہ الگ سے کاٹن بنائیں گے۔ یہ دیکھیں اس طرح کاٹن پیک کیے ہوئے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں، اس میں سردی کا مال ہٹا چکے ہیں، جو سردیوں میں جو زیادہ زیادہ گرم ہوتے ہیں سردی والا مال ہٹا دیا ہے۔ یہ سارا امپورٹڈ برانڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ہر سائز ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اور اگر صرف جوگر چاہیے، بڑے والے جوگر چاہیے، مردانہ بڑے جوگر، تو وہ انشاءاللہ 2 سے 3 دن میں مال پہنچنے والا ہے۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا کرے، ٹھیک ہے۔ انشاءاللہ آپ کو 2 کاٹن مال ملے گا، مطلب 2 کاٹن میں 90 دانے جوڑی ہوں گے، 2 جوڑی 90 جوڑی آپ آڈر کروا سکتے ہیں واٹس ایپ پر۔